बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक ऐसे दिन जब इमरान खान साहब का केस भी नहीं सुना जाता, कोई रिलीफ नहीं दिया जाता उनको और उनकी अहलिया को। कई महीनों के बाद अगर केस लगता भी है, जनवरी के बाद केस अगर सुना भी जाता है, तो उसके बाद वो जो रिलीफ बनता है कि सज़ा ही मुअत्तल कर दी जाए। केस नहीं ख़त्म करना, आप केस ख़त्म नहीं करना, जब तक केस का फ़ैसला नहीं हो जाता तब तक सज़ा तो मुअत्तल की जाए। कि कल को अगर ये साबित हो गया कि जिस तरह से साइफर में देखा गया, इद्दत केस में देखा गया, तोशाखाना में देखा गया कि वो केस ही बेबुनियाद थे, गलत थे, झूठ थे, तो फिर ये 2 साल की सज़ा क्यों कोई शख्स भुगते? ये बुनियादी एक हक है किसी भी मुलजिम को हासिल है कि जब तक केस का फैसला नहीं हो जाता आपको रिहा किया जाए। वो नहीं मिला। उस दिन अली बिन गंडापुर की मुलाकात होती है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात होती है 2 घंटे तक इमरान खान से, 2 घंटे तक। तो ये हो क्या रहा है? आज कुछ उम्मीद ज़रूर थी कि जी बुशरा बीबी की रिहाई हो सकेगी, उनकी सज़ा कम अज़ कम मुअत्तल हो जाएगी। अलकादिर ट्रस्ट केस में, 190 मिलियन पाउंड केस में, इमरान खान के खिलाफ तो चले और केसेस हैं। तो ये ऐसे ही तो नहीं कि आज के दिन केस लग जाता 5 जून को, ईद से ऐन पहले, फिर उसके बाद कि केस सुना भी नहीं जाता और नैब कहता है जी हमें तो पता ही नहीं चला, हमें तो भी नोटिस मिला है। उस नैब को कि जो बगैर नोटिस के मियाँ नवाज शरीफ के केस में अदालत भी आ जाते हैं और जाकर एयरपोर्ट से भी उनको जनाब रिलीफ मिल रहा होता है, एयरपोर्ट पर उनके अंगूठे के निशान लेने हैं, सब कुछ लेना है, सारी अदालत बैठी होती है कि मियाँ साहब आएँ और आपको रिलीफ देना है, मियाँ साहब जहाज़ में आ रहे हैं, जज भी वहाँ पर होता है, नैब बगैर नोटिस के पहुँचा होता है। और अब वही नैब नोटिस मिलने के बाद भी, 1 महीने से समाअत मुकर्रर होने के बाद भी, या जनवरी से वो केस पहले सज़ा हुई, अब जून आ गया तो उसमें भी सज़ा मुअत्तल नहीं हो रही, वो नैब को पता ही नहीं चलता। तो ये सब 26वीं आईनी तरमीम के बाद खेल चल रहा है। लेकिन जब सब कुछ इतना कंट्रोल्ड है तो अली बिन गंडापुर की मुलाकात कैसे हो रही है? कई सवाल उठते हैं कि क्या इमरान खान से वक्त मांगा जा रहा है कि जी इस दफ़ा तो नहीं हो सका। बुशरा बीबी के बारे में कुछ लोग कह रहे हैं कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, बहुत यानी बुरी हालत है, उस सेल की जहाँ रखा हुआ है, कुछ चूहे कहते हैं जी वहाँ पर चूहे फिरते रहते हैं, उनकी तबीयत भी ठीक नहीं है। इस तरह की बातें होती हैं। मुलाकात भी इमरान खान से नहीं करवाई जाती। तो क्या कुछ चीज़ें तय थीं कि जी बुशरा बीबी की चलो कम से कम रिहाई हो जाएगी, उम्मीद थी, लेकिन उसके बाद इमरान खान साहब से जो तवक्कुआत थी, जिन लोगों ने छोड़ना है उनको, वो इमरान खान से पूरी नहीं फिर एक दफ़ा हो सकी और इमरान खान फिर नहीं टूटा, फिर नहीं झुका, तो लिहाजा अब वो रिलीफ भी गया। लेकिन फिर चले, अगर अब लड़ाई ही है, जो नज़र आ रहा है कि इमरान खान पैटर्न चीफ बन गए हैं, अब जो भी होना है, जिसने बात करनी है इमरान खान से करे, तहरीक चलेगी, सब ठीक है, कि अब लगता है एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान में अब कुछ नहीं, तो सख्तियाँ भी होनी है, ये भी आकर डाकिए खबरें दे रहे हैं, सब कुछ चल रहा है। तो फिर अली बिन गंडापुर की मुलाकात की क्या ज़रूरत है? वजह इसका मतलब है ये है कि इस तरह मुल्क आगे सही चलेगा नहीं। ये जो 3 साल से हम बर्बादी देख रहे हैं, मईशत की, अमन की, आइन की, पार्लियामेंट की, यही कंटिन्यू रहेगी। डिस्ट्रक्शन पर डिस्ट्रक्शन हम नज़र आ रहे हैं। और ये जो बजट आ रहा है इसके बाद बड़ा मुश्किल हो जाएगा चीज़ों को सस्टेन करना। तो कुछ तो है कि दोबारा अली बिन गंडापुर गए हैं कि जी और टाइम दे दें, कुछ कर दें, फिर बातचीत या इस तरह से। तो जो भी खबर होगी इंशाल्लाह आपसे शेयर करेंगे, कुछ चीज़ें जो सामने आ जाएंगी। तो लगता यह है कि फिर वही कि बातचीत का रास्ता भी खुला रखना है और साथ दिखाना है कि अच्छा सख्ती भी है, आप हमारी बात मान लेनी, तो ये है। वो इमरान खान फिर नहीं टूटते, फिर जाकर कोई बात की जाती है, अच्छा अब नहीं हो सका, चले यहाँ तक मान लें, इतनी मान लें, फिर कर देते हैं, अगली दफ़ा आपको रिलीफ मिल जाएगा, अब 11 जून तारीख है, तब हम कुछ करवा देंगे। तो लगता यह है कि इस तरह से चीज़ें चल रही हैं। क्योंकि ये जो बात है ना कि जी ख़त्म शुद या नाउमीदी फैला दें, तहरीक इंसाफ नहीं, इमरान खान नहीं, अब वो कभी बाहर नहीं आएगा, वो अंदर ही रहेगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये सब इतना आसान नहीं है। अगर यही कुछ होना होता, ये अगर जिस तरह होता है पत्थर पर लकीर, दीवार पर लिखा हुआ है कि जी बस ये इसी तरह चलेगा, अब और सख्तियाँ होंगी, 3 साल गुजर गए हैं, सब चल तो रहा है। हमारे यहाँ बड़े बड़े सो कॉल्ड साफ़ी या एंकर पर्सन बैठ कर बात करते हैं, जी मुल्क तो चल रहा है, जंग भी जीत ली इमरान खान के बगैर। भाई इमरान खान के बगैर आपने जंग जीती? पता है इमरान खान की स्टेटमेंट्स क्या थी कि जी मुझसे कहने की ज़रूरत भी नहीं है, हमारी पूरी जमात, हमारे नौजवान कारकुन, हर कोई पाकिस्तान के साथ खड़ा होगा। ये कन्फ्यूज़ कर देते हैं कि अगर कोई यहाँ पर आवाज़ उठा रहा है इंसानी हुकूक के लिए, आइन के लिए, जमहूरियत के लिए, कानून के लिए, इसका मतलब ये नहीं है कि वो कहेगा जी हाँ हमें यहाँ हुकूक नहीं मिल रहा, इंसानी हुकूक पामाल है, मुझे कुछ नहीं मिल रहा, रोज़गार नहीं मिल रहा, बर्बादी है, तो हाँ इंडिया कब्ज़ा कर ले पाकिस्तान पर। ये कोई सोच सकता है? नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। अपने शिकवे शिकायत अपनी जगह, यहाँ पर अपने हुकूमत से जो कुछ भी यहाँ 2 नंबरियाँ हो रही हैं इस निज़ाम से, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये कहेगा कोई कि जी भारत आकर हम पर कब्ज़ा कर ले, हम भारत का साथ देते हैं, ये मुमकिन नहीं है। तो लिहाजा इसको कंफ्यूज कर देते हैं।
تو کہ جی جنگ بھی عمران خان جیتنی، معیشت بھی چل رہی ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے، فلاں ہو رہا ہے، تو پھر ٹھیک ہے اس کو اندر رہنے دیں، چلا لیں کام. نہیں ہو سکتا. اس کی سب سے بڑی مثال نون لیگ کی وکٹ کیوں اڑ رہی ہے؟ پھر وہ جیل میں ہے، ختم شد ہے، کچھ بھی نہیں ہونا، تو پھر سابق گورنر سندھ، سابق ترجمان نواز شریف منیم نواز جا کر چیف نیگوشیٹر جو جا کر جنرل باجوہ سے بات کرتے تھے زبیر صاحب، وہ کیوں آ رہے ہیں واپس؟ یعنی سیاست میں آ رہے ہیں تو تحریک انصاف کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ کہا جا رہا ہے شاید عارف الوی صاحب اس کا باقاعدہ اعلان کریں گے. عمران خان نے گو ہیڈ دے دیا کہ ٹھیک ہے وہ زبیر آ جائے. میں دیکھ رہا بیرسٹر گوہر کا بھی بیان آیا کہ جی ہماری بڑی جماعت ہے، کوئی بھی ہے اس کو ویلکم کرنا چاہیے. وہ تو دیکھا جائے گا کہ اب نیا نیا کوئی آ رہا ہے اس کو کس لیول پر رکھنا ہے. لیکن اچھی بات ہے اگر کوئی آتا ہے اتنے ایکسپیرینس کے ساتھ، وہ کم از کم میڈیا میں بات کر سکتا ہے، اور زبردست طریقے سے پہلے بھی وہ نون لیگ کو بھی ایکسپوز کر رہے ہیں اور تحریک انصاف کے لیگ پار بن سکتے ہیں. اور طور اب پیپلز پارٹی کے سینئر موسٹ جو لیگل مائنڈ ہیں اعتزاز احسن صاحب، وہ عمران خان کے ساتھ کھل کر کھڑے ہو گئے ہیں. کوئی ایک جملہ وہ اپنی لیڈرشپ کے لیے نہیں بول رہے. ابھی حالیہ انٹرویو میں کہہ رہے ہیں عمران خان سے اسٹیبلشمنٹ کی مخالفت کی بڑی وجہ عوام میں اس کی مقبولیت ہے، میں ثابت کر سکتا ہوں کہ اس پر تمام کیسز جھوٹے ہیں. اعتزاز احسن نے یہ پروگرام میں، یہ عالیہ شبیر صاحبہ ہیں، صحافی ہیں، ان سے بات کرتے ہوئے یہ سب باتیں کہی ہیں. یہ سنیے ذرا. ماحول کیوں پیدا ہو گیا؟ عمران خان سے اتنی مخالفت کس کی ہے اور کیوں ہے؟ میں یہ چیزیں سمجھتا ہوں کہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہاں آغاز کی ہے بحث کی، تو وہ عمران خان سے وہ عمران خان ہر بحث کا موضوع ہے. اب اس سے نفرت کرنے کی تو ایک بنیادی وجہ ہے کہ اس کے پاس ووٹ بہت ہے، عوام کی تائید بہت ہے، اور تو اس کا کوئی گناہ نہیں ہے. اس کے خلاف یہ نہیں ہے، اس کے خلاف کوئی کیس ہی نہیں ہے اور سارے کیس جھوٹے ہیں، میں یہ ثابت کر سکتا ہوں. اچھا یہ تو ہو گیا ایک تو نون لیگ کے تو باقاعدہ آ رہے ہیں. اعتزاز صاحب تو محمد زبیر صاحب نون لیگ کی طرف سے تو آ ہی رہے ہیں، لیکن اعتزاز صاحب تو آپ جانتے ہیں پیپلز پارٹی کے ہیں، وہ بھی ساتھ کھڑے نظر آ رہے ہیں. اس کے علاوہ جی اب درگت بن رہی ہے خود جنہوں نے سزائیں دلوانی تھیں، کیونکہ ثبوت ہی کوئی نہیں ہے. اب سنیے ججز 26ویں ترمیم کے بعد بھی کیا کریں، کچھ تو لانا پڑے گا. انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی GHQ حملہ کیس کی اڈیالہ جیل سماعت. عدالت SSP انویسٹیگیشن صبا ستار پر شدید برہم، شو کاز نوٹس جاری کر دیا. عدالتی حکم کے باوجود آپ نے 2 USPs پیش نہیں کی، نوٹس میں لکھا ہے. طلبی کے باوجود پیش نہ ہونا واضح طور پر عدالتی احکامات کی خلاف ورزی ہے. نوٹس آپ کا طرز عمل عدالتی کارروائی میں رکاوٹ ڈال کر فیصلے میں تاخیر کرنے کے مترادف ہے. آپ کا عدالت پیش نہ ہونا سپریم کورٹ کے احکامات کی بھی خلاف ورزی ہے. 11 جون کو عدالت پیش ہو کر عدم حاضری کی وضاحت کریں. کیوں نہ آپ کے خلاف ATA کی دفعہ 37 کے تحت کارروائی کی جائے. کیوں نہ آپ کے طرز عمل کے حوالے سے سپریم کورٹ کو آگاہ کیا جائے کہ آپ نے سب سے بڑی عدالت کے احکامات کی خلاف ورزی کی ہے. نہیں جی یہ جان بوجھ کے سارا ہو رہا ہے. خیر اگر کوئی اس طرح کرتا بھی ہے تو اس کے لیے مسئلہ نہیں ہے. سپریم کورٹ کیا وہ کوئی بھی فیصلہ جوتے کی نوک پہ رکھیں کسی بھی عدالت کا، وہ اب پولیس کانسٹیبل ہی بہت بڑی چیز ہے جو اڈیالہ جیل میں کسی کو روک لے، کوئی عدالت کچھ نہیں ہے. مگر پھر بھی یہ دیکھ لیجئے کہ سزائیں دلوانی ہیں اور ثبوت نہیں ہیں، یہ تو کم از کم نظر آ رہا ہے نا. اس سے باقاعدہ نوٹس ایشو کیا گیا ہے. پھر ایک اور بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے. امجد خان نیازی عمران خان کی کوآرڈینیٹر برائے سیاسی امور مقرر ہو گئے ہیں. ہاسپٹل بھی گئے، تشدد بھی سہا، پھر حراست میں بھی ان کا بیان آ گیا، ہاسپٹل میں انٹینسو کیئر میں رہے، پھر ان کی تصاویر آتی رہیں، بیانات آتے رہے، اس کے بعد پھر ان کو پکڑ لیا گیا، پھر بھی یہ عمران خان کے ساتھ نظر آئے، عمران خان کے حق میں بات کرتے نظر آئے. تو لوگوں کی واپسی ہونا، دوسری جماعتوں سے لوگوں کا آنا، عدالت میں پولیس افسران کا نہ جانا یا گواہوں کا کہنا آیت قرآنی سن کر کہ جی وہ چلے جاتے ہیں، بیان ہی نہیں دیتے، اور یہ جی USBs نہیں آ رہی ہیں، فلاں نہیں آ رہا، کہا تو تھا بڑے ثبوت ہیں، سارا کچھ ہے، ویڈیوز ہیں، فلاں ہیں، اب وہ چیزیں نہیں آ رہی. تو اس سے بھی آپ دیکھ لیجئے کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں. کوئی آسان کام نہیں ہے کہ آپ جھوٹے کیس بنائیں اور پھر وہ آپ ان کو چلا سکیں، بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو آگے آپ دیکھیں کہ کیا ہوگا، لیکن کم از کم ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ ابھی مزاحمت بھی آگے ہونی ہے، ہو سکتا ہے کریک ڈاؤن بھی کچھ ہو، لیکن اس سے حاصل کچھ نہیں ہوگا. پچھلے 3 سال میں نہیں ہو سکا. یہ جو کہتے ہیں نہیں اس سے بھی زیادہ سخت ہونا ہے، مجھے نہیں لگتا، کیونکہ اس سے زیادہ کیا سختی ہوگی، اور اس سختی کا یہ اس کو چھوڑوا دیں، اس کو نکال دیں تو اس سے بھی زیادہ مضبوط لوگ سامنے آ جاتے ہیں، اس سے بھی زیادہ ہارڈ لائنر سامنے آ جاتے ہیں، ینگ لوگ سامنے آ جاتے ہیں. تو پھر کیا کر لیں گے؟ تو اگر اسی کو رپیٹ کرنا ہے تو مجھے لگتا ہے اس سے بھی زیادہ برے رزلٹ ملیں گے، اور تحریک انصاف اور زیادہ مضبوط ہو جائے گی، اور لوگ اس کے بیچ میں کوئی آ جائیں گے. تو شاید اس طرح کی سختی نہ ہوگی ضرور، وہی عمران خان کو توڑنے کے لیے تو پہلے بھی ناکامی ہوئی ہے، اب بھی مجھے لگتا ہے کہ نہیں ہو سکے گا.
وہ رزلٹ نہیں آئے گا جس کا سوچا جا رہا ہے. اگر چاہیے کہ جی آج آپ کو ریلیف نہیں دیا, پھر گنڈا پور صاحب پہنچے ہیں, تو یہ بات چیت کم از کم چل رہی ہے پیچھے. تو اگر اتنا ہی سب آسان ہوتا, ختم شد ہوتا, پھر کیا ضرورت تھی بات کرنے کی؟ نہ بھیجتے علیم گنڈا پور کو. جب ویسے ہی ملاقات ہونے دی جاتی تو یہ 2 گھنٹے کی ملاقات پھر کس طرح سے ہونے دی جا رہی ہے؟ تو کچھ تو پیغام رسانی چل رہی ہے. تو اس میں جو بھی خبر مزید سامنے آئے گی انشاءاللہ آپ سے شیئر کریں گے. اللہ حافظ.